اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أفضل الأولين وأشرف الآخرين العبد المائية الرسول المسدد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المزدومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أما بعد فقد قال مولانا جواد الأئمة عليه السلام صلاح سن یبلغنا بالعبد رضوان اللہ کثرت الاستغفار ولین الجانب و کثرت الصدقہ مومنین کرام آج کی جو رات ہے وہ شب شہادت حضرت جواد الائمہ حضرت امام محمد تقی علیہ السلات وسلام کی شہادت کی رات ہے ماہ ز میں بہت ساری مناسبتیں ہیں اس مہینے کی جو آغاز ہے وہ شفعۂ روز جزا کریمہ اہل بیت حضرت معصومہ کی ولادت باسعادت سے اس مہینے کا آغاز ہوا ہے اور اسی مہینے میں حضرت عالم عال محمد غریب خراسان ثامن الحجج امام رضا کی گیارہ زیقادہ کو ولادت باسعادت بھی ہے اور اس مہینے کا اختتام اور اس مہینے کا آخری جو تاریخ ہے وہ شہادت حضرت جواد الائمہ امام محمد تقی علیہ السلاۃ والسلام کی شہادت کی تاریخ ہے اور آج جو ہے وہ زا کی آخری تاریخ ہے اس مناسبت سے آج جو ہے وہ شب شہادت جواد الائمہ ہے اس مناسبت کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کے خدمت میں حضرت جواد الائمہ کی زندگی کی کچھ حالات اور مولا کے کچھ پیغامات اور ارشادات آپ کے خدمت میں جو ہے وہ بیان کرنا ہے حضرت امام جواد علیہ سلاۃ والسلام کی ولادت باسعادت رجب کی دس تاریخ کو سن ایک سو پچانوے کو واقع ہوئی ہے یوں تو ولادت کی تاریخ میں اختلاف ہے لیکن مشہور قول یہی ہے کہ رجب کی دس تاریخ کو سن ایک سو پچانوے ہجری کو جو ہے مدینہ منورہ میں حضرت جواد الائمہ امام محمد تقی کی ولادت با سعادت ہوئی ہے اور امام کی شہادت کے بارے میں قول مشہور یہ ہے کہ زقادہ کی آخری تاریخ سن دو سو بیس ہجری کو امام جواد کی شہادت واقع ہوئی ہے امام کی شہادت کے بارے میں مشہور قول یہی ہے علماء امامیہ کے پاس حضرت جواد العیمہ کو معتصم عباسی کے دستور سے اور اس کی حکم سے امام کی زوجہ ام الفضل نے زہر دی اور اسی کی وجہ سے امام کی شہادت واقع ہوئی اور امام مظلوم ترین اور کم سن ترین امہ میں سے ہے پچیس سال کی عمر میں امام کی شہادت واقع ہوئی یعنی جوانی کی حالت میں پچیس سال کی عمر میں کمسنی کی حالت میں حضرت جواد المہ جو ہے وہ دنیا سے چلے گئے اور ان کی شہادت واقع ہوئی حضرت امام جواد الائمہ کم کمسنی میں امامت پر فائز ہوئے اس عظیم عہد الہی اس عظیم منصب خدائی امامت اور ولایت کا جو عظیم مقام اور مرتبت ہے وہ حضرت جواد الائمہ کو سات سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ نے عطا کی اور یہ جواد الائمہ کی زندگی میں ایک درخشاں باب ہے حضرت جواد العیمہ پہلا امام ہے جو کمسنی کی حالت میں بچپنے کی حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان کو امامت اور ولایت جسازی مقام اور منصب جو ہے وہ عطا کیا ہے جس طریقے سے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے دو نبیوں کو کم از کم بچپنے میں اور کمسنی کی حالت میں نبوت عطا کی ہے اور اسی طریقے سے حضرت جواد العیمہ کو امامت اور ولایت عطا کی ہے قرآن پاک میں جناب یحییٰ کی نبوت کا ذکر کرتے ہوئے سورہ مرک مریم میں ہے وہ عطع سَبِيَّا ہم نے حضرت یحییٰ کو بچپنے میں سباوت اور بچپنے کی عالم میں ان کو نبوت جو ہے وہ عطا کیا ہے اور اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ کے بارے میں ہے کہ جب مریم کے اوپر یہود نے جب الزام لگایا اور تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا آپ کی عصمت کی گواہی اور آپ کی پاک دامنی کی گواہی آپ کا بچہ دے گا اور آپ کی اسمت کو بیان کرے گا آپ کچھ کہنا نہیں صرف گہوارے کی طرف اشارہ کریں اور عیسیٰ جو ہے وہ اپنی نبوت اور اپنی رسالت کا بھی اعلان کرے گا اور آپ کی اسمت اور پاک دامنی کی بھی گواہی دیں گے تو حضرت مریم نے اشارہ کیا اس بچے کی طرف تو اعتراض کرتے ہوئے کہنے لگے کئی فن اقلم و فی فلمہ صبیہ جو بچپنی کی حالت میں گہوارے میں ہے وہ بچہ کیسے جو ہے نا وہ گفتگو کرے گا کیسے جو ہے وہ آپ کی عصمت کی گواہی دے گا لیکن پروردگار عالم نے اپنے اعجاز اور اپنی قدرت اور کبریائی کو دکھاتے ہوئے انبیاء کی مقام اور منزلت کو بتاتے ہوئے حضرت عیسیٰ کو تقلم دی اور عیسیٰ نے فرمایا آتان اے الکتاب و جعالن نبیہ اپنی نبوت کا اعلان کیا و اث بصلاط و زکات معدمیا خدا نے مجھے زکوٰۃ کا توسیع کیا ہے نماز کی تاکید کی ہے اور اپنی والدہ کے ساتھ جو ہے وہ نیکی اور احسان کرنے کی سفارش کی ہے تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ نے گہوارے میں اپنی نبوت کا اعلان کیا عطانی الکتاب و جعالنی خدا نے مجھے کتاب عطا کیا ہے اور مجھے نبوت جو ہے وہ عطا کیا ہے تو جس طریقے سے خالق جہاں نے سباوت دونوں مقام پر سبی کا لفظ آیا ہے حضرت یحیاء کے لیے بھی اور جناب عیسیٰ کے لیے کہ سباوت اور بچپنے میں جس طرح سے ان دو ہستیوں کو نبوت عطا کی ہے اسی طریقے سے خالق قد جہاں نے سات سال کے عمر میں حضرت جواد الماں امام محمد تقی علیہ السلام کو امامت اور ولایت کی اس عظیم عہدے سے جو ہے وہ نوازا لہٰذا امام جواد بچپنے کی حالت میں سات سال کی عمر میں امامت اور ولایت کی اس عظیم عہدے پر فائز ہوئے اور پچیس سال کی عمر میں دنیا سے چلے گئے جواد العیمہ نے پوری بشریت کو پوری انسانیت کو علوم آل محمد سے اور معارف آل محمد سے نوازا اور بشریعت کی رہنمائی اور بشریت کی ہدایت کرتے ہوئے یہ سترہ سال جو ہے آپ کی دوران امامت اور دوران ولایت میں انسانیت کی رہبری انسانیت کی خدمت اور انسانیت کو دین کی دعوت دیتے ہوئے معارف اسلام بیان کرتے ہوئے حضرت جواد العیمہ نے جو ہے وہ یہ پاکیزہ زندگی جو ہے وہ گزاری حضرت امام جواد العیمہ کے بہت سارے القاب ہیں جناب شیخ عباس قمی نے منتحل اعمال میں جواد العیمہ کے باب میں تحریر فرمایا ہے جواد العیمہ کی جو مشہور لقب ہے وہ جواد ہیں جود و سخا عطا اور فیض و کرم کی کثرت کی وجہ سے جو بھی دامن باب الحوائج حضرت جواد العیمہ سے متوصل ہو جائے وہ امام نے اپنی جود سے اپنی کرم سے سب کو نوازا اس وجہ سے آپ کو جواد العیمہ عطا ہوا ہے آپ جواد ہیں آل محمد کے جواد ہیں کہ آل محمد کے در سے بہت سو نوازا بہت سارے لوگوں کی ہوائچ اور بہت سارے لوگوں کی ضروریات کو مولانا پورا کیا اور کثرت عطا کی وجہ سے آپ کو جواد العیمہ لقب ہوا ہے اسی طریقے سے آپ کی پرہیزگاری اور آپ کی عبادت اور بندگی اور کثرت اطاعت کی وجہ سے آپ کو تقی کا لقب جو ہے نا وہ عطا ہوا ہے لہذا تقی آپ کے القاب میں سے ہے جواد آپ کے القاب میں سے ہے جناب شیخ عباس قمی نے فرمایا ہے آپ کی عظیم القاب میں سے جو آپ کی عظمت اور فضیلت پر دلالت کرنے والے الفاظ ہے منتجب بھی آپ کے القاب ہیں مختار بھی آپ کے القاب ہے مرتضی بھی آپ کے القاب میں سے ہیں قانع بھی آپ کے القاب میں سے ہیں اور عالم بھی آپ کے القاب میں سے ہیں یہ سارے القابات حقیقت میں ایک ایک فضائل کی دنیا ہیں فضائل کے ایک ایک باپ ہے ان باپ کی طرف جو ہے نا وہ اشارہ ہے حضرت امام جواد کی فضیلت اور عظمت کے لیے یہی کافی ہے حضرت امام رضا سامن الحجج نے امام جواد کے لیے مولود مبارک کا لقب عطا کیا ہے مولا نے فرمایا دین مقدس اسلام میں اور مکتب تشیع میں عظیم ترین اور بابرکت ترین جو ہستی ہے وہ حضرت جواد العیمہ ہے کوئی مولود دین مقدس اسلام میں اس کی ولادت نہیں ہوئی ہے حضرت جواد العیمہ سے زیادہ بابرکت ہو اور خدا کی جانب سے ان کو برکت عطا ہوا ہو حضرت مہرضا نے فرمایا لم یولد فی الاسلام مولود اعظم و برکتََلشعت نامن کہ دین مقدس اسلام میں کوئی مولود جو برکت کے لحاظ سے عظیم ہو جواد العمہ سے کوئی مولود کی جو ہے نا ولادت نہیں ہوئی ہے یعنی مولود بابرکت ہے اس ہستی کی ذرے سے بہت ساری برکتیں شیعوں کو عطا ہوئی ہے اور شیعوں کو جو ہے نا وہ نصیب ہوئی ہے چنانچہ یحیاء صنعانی کہتا ہے کہ میں حضرت امام رضا کی امامت اور ان کی ولایت کا زمانہ تھا کہ مکہ میں مشرف ہوا حج کرنے کے لیے اور جب میں مکہ میں وارد ہوا اور خانہ کعبہ میں پہنچا تو حضرت امام رضا خانہ کعبہ میں تشریف فرما تھے اور میں نے دیکھا کہ امام کے حضور میں ایک انتہائی چاند سا بچہ ہے اور چمکتا ہوا ایک نورانی بچہ جو ہے وہ امام کے خدمت میں ہے اور امام اپنے دست مبارک سے اسے کوئی میوہ جو ہے وہ عطا کر رہا ہے اور حضرت جواد المہ وہ میوہ جو ہے وہ تناول فرما رہے ہیں سنعانی کہتا ہے کہ میں نے امام سے سوال کیا آپ جو فرماتے تھے مولود مبارک کہ دین مقدس میں سب سے عظیم جو مولود ہے سب سے عظیم جو مولود مبارک ہے وہ یہی ہے جس کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا يُلَدْ فِي الاسلام مولود العظم و تو مولانا نے فرمایا یا یحیاء یا حولمولود المبارک پھر دوبارہ اس جملے کو تکرار کیا ہاں یہی وہ مولود ہے جو مولود بابرکت ہے اور اس کی برکت سے اس کی تفیل سے معاشیوں کو اور بشریت و انسانیت کو بہت سارے برکات اور بہت سارے انعایات خدا نے عطا کی ہے یہ وہی مولود مبارک ہے پھر جملے کو تکرار کیا لم یولد فی الاسلام مولود اعظم و برکتََََََََََََََََََََََ لشعاتنا اسی طریقے سے حضرت جوادمہ چوںكہ بچپنے میں امامت اور ولایت کے اس عظیم عہدے پر اس عظیم منصب پر فائز ہوئے تو امام کو بہت آزمایا گیا بہت سوالات جو ہیں نا وہ کیے گئے اور دوستوں نے بھی بہت زیادہ حضرت جواد العیمہ سے سوالات کیے ان کی امامت کے احراز کے لیے ان کی شخصیت کے احراز کے لیے اور اسی طریقے سے دشمنوں نے بھی بڑے بڑے جلسات کیے بہت سارے اجتماعات میں حضرت جواد العیمہ سے سوالات جو ہیں نا وہ کیے گئے جناب علی ابن ابراہیم کہتا ہے کہ میں حضرت امام رضا کی شہادت کے بعد مدینہ وارد ہوا تاکہ میں امام جواد العیمہ کی زیارت کروں اور نزدیک سے ان کی زیارت بھی کروں اور ان سے قصب فیض کروں اور ان سے کچھ سوالات بھی جو ہے نا وہ کروں جب جواد العیمہ کے دولت سرا میں فائز ہوئے تو اس وقت جو ہے وہ جناب علیم ابراہیم کہتا ہے مختلف لوگ آئے ہوئے تھے اور اپنے اپنے سوالات جو ہے نا وہ پوچھ رہے تھے اسی اجتماع میں عبداللہ بھی موجود تھا اور کچھ سوالات جو ہے وہ عبداللہ سے پوچھ رہے تھے تو عبداللہ نے ایک جواب میں جو ہے نا وہ اشتباہ کی غلطی کی تو حضرت جواد العیمہ نے ان کو ٹوکتے ہوئے کہا یا ام اتق اللہ اے میرے چچا آپ خدا سے ڈرو کہ آپ نے یہ جواب جو ہے نا وہ اجتبا کہا ہے اور آپ نے غلط جواب جو ہے نا وہ دیا ہے اس کے بعد پھر درست جواب جو ہے نا حضرت جواد المّہ نے بیان کیا پھر ہر ایک نے جو ہے نا اپنے اپنے سوالات جو ہے نا وہ کرنا شروع کیا علی بن ابراہیم کہتا ہے فی مجلس واحد سلاسین الف مسئلہ ایک ہی جگہ پر ایک ہی مجلس میں تیس ہزار سوالات کیے گئے حضرت جواد العیمہ نے تیس ہزار مسائل کا جواب دیا اور ہر ایک کو جو ہے نا وہ قانی کیا میں بہت خوش ہوا امام کی اس عظمت کو دیکھ کر اور اتنی علمی کمال اور بزرگی اور برتری کو دیکھ کر اور ایک ہی جگہ پر جو ہے نا اتنے سارے لوگوں کو قانے کیا اتنے سارے جوابات جو ہے نا وہ دیے لہٰذا اس طریقے سے مختلف محفلوں میں مختلف اجتماعات میں حضرت جواد العیمہ سے سوالات کیے گئے اور بچپنے کے باوجود امام نے وہ علم کے گوہر دکھا دیے علم کے کمالات دکھا دیے علوم آل محمد کا جو سمندر ہے علوم آل محمد کا جو در ہے وہ لوگوں کے لیے کھول دیا اور لوگوں کو ماننے پر مجبور کر دیا کہ بچپنی کی حالت میں یہ علم اور بزرگی کا جو ہے نا وہ کمال ہے کہ ہر انسان قانے ہو رہا ہے اور ہر انسان مجبور ہو رہا ہے ان کو ماننے پر کہ اس طریقے سے انہوں نے ہر ایک کو جو ہے نا وہ سوالات کا جوابات جو ہے نا بتا دیے چونکہ امام کی زندگی میں حالات بہت زیادہ ہے امام کی فضائل اور امام کے مناقب ایک دریا ہے اور دریائے کمال دریائے جود دریائے سخا دریائے عبادت دریائے بندگی دریائے فضائل ہے مہم یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں امام نے ہمیں اپنی زندگی میں کیا پیغام دیا ہے امام نے ہمیں کیا رہنمائی کیا ہے اور امام کے کی ارشادات کیا ہیں امام کے کی پیغامات کیا ہیں ہمیں کس طرح زندگی گزارنی چاہیے اور کس طریقے سے اپنے اوقات کو اور کس طریقے سے خدا کی رضا اور خوشنودی کو حاصل کرنا چاہیے لہذا امام کی زندگی میں ہمارے لیے بہت ساری رہنمائیاں ہیں آئیے ہم کچھ امام کے ارشادات اور امام کی کچھ روایات کو امام کی شہادت کی مناسبت سے آپ کے بیان کرتے ہیں حضرت جواد العیمہ کا فرمان ہے تین چیزیں انسان کی زندگی میں بہت مؤثر ہے اور یہ تین چیزیں خدا کی رضا اور خوشنودی کا بھی سبب ہے اور انسان کی زندگی میں کامیابی اور زندگی کی خوشبختی اور انسان کی ترقی کے لیے بہت زیادہ مؤثر اور مفید ہے فرمایا صلاح سُن یونیغ رضوان اللہ تین چیزیں ہیں جو بندے کو رضا الہی دلاتی ہے اور خدا کی خوشنودی کو دلانے میں انسان کی کامیابی پہنچانے میں بہت زیادہ مؤثر ہے سب سے پہلی چیز جو انسان کی زندگی میں مؤثر ہے کثرت الاستغفار زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا اپنی گناہوں سے طلب مغفرت کرنا یہ انسان کی کامیابی کے لیے انسان کی پاکیزگی کے لیے انسان کی طہارت کے لیے دنیوی کامیابی کے لیے اخروی کامیابی کے لیے ایک اہم ترین جو عامل ہے وہ استغفار کرنا ہے توبہ کرنا ہے یعنی سارے بھلاؤں کی جو اصل میں جو راز ہے ساری مصیبتوں کی جو بنیاد ہے وہ انسان کے گناہ ہیں جیسے قرآن میں صاف بیان کیا ہے ما اصاب قم مصیبت فیمہ قصبت جتنی مصیبتیں تم پر آتی ہے جن بلاؤں میں جن مصیبتوں میں تم گرفتار ہوتے ہو وہ تمہارے کردار کا نتیجہ ہے جب تم استغفار کرو گے اور توبہ کرو گے بارگاہ الہی میں گرگڑاؤ گے تو ساری بلائیں ٹل جائے گی خدا کی رضا مل جائے گی خدا کی خوشنوجی جو ہے تمہیں نصیب ہوگی لہٰذا کسرت استغفار انسان کی دنیاوی کا زندگی میں کامیابی اخروی زندگی میں کامیابی خدا کی رضا اور خوشنودی میں اس کے حصول کے لئے بہت زیادہ مؤثر ہے دوسری چیز ولین الجانبی خوش اخلاقی خوش اخلاقی سے بڑھ کر انسان کی دنیاوی زندگی میں کامیابی کے لیے خوشبختی کے لیے اخروی زندگی میں کامیابی کے لیے خوش بختی سے بڑھ کر کوئی مؤثر نسخہ نہیں ہے جب انسان خوش اخلاق ہو بہترین اخلاق کے ساتھ لوگوں کے ساتھ ملے پاکیزہ گفتگو ہو پاکیزہ زندگی ہو تو وہ دنیا میں بھی خوشبخت ہوتا ہے اور آخرت میں بھی اسی وجہ سے سرور کائنات کا فرمان ہے علیکم کم یہ حسن الخلق فن حسن الخلق فل جنتی لامحالہ بہترین اخلاق کو اپنا لو اگر تم با اخلاق ہو بہترین اخلاق کے مالک ہو تو یقیناً تمہارا ٹھکانہ جو ہے وہ جنت ہے تم جنتی انسان ہے جنتی انسان کی پہچان جو نا خوش اخلاقی ہے وَإِيَّاكُمْ ایا کم سو الخلق خبردار سو خلق سے اپنا آپ کو بچاؤ فن سو الخلق فن ناری لامحالہ اس طریقے بت اخلاقی جو ہے بت اخلاق انسان اس کا ٹھکانا جہنم ہے لہٰذا بد اخلاقی باعث جہنم ہے دنیاوی دنی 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 زندگی کو بھی یہ بد اخلاقی جہنم بناتی ہے اور اخروی زندگی کو بھی اس کے مقابل میں اگر خوش اخلاق ہے تو اس کا دنیاوی زندگی بھی جنت ہے اور اخروی زندگی بھی جنت ہے اس وجہ سے حضرت جواد العیمہ نے فرمایا خدا کی رضا اور خوشنودی کے عوامل میں سے پہلا کثرت استغفار ہے دوسرا جو ہے وہ خوش اخلاقی ہے اور تیسری چیز کثرت و زیادہ سے زیادہ جو ہے نا وہ صدقہ دینا صدقہ انسان کی زندگی میں نہ تنہا بلاؤں کی دوری میں حوادث اور آفات اور مصیبتوں سے حفاظت میں معصر ہے بلکہ نجات میں بھی دنیا میں نجات اور خوشبختی کے لیے آخرت کی نجات اور خوشبختی کے لیے صدقہ انسان کی زندگی میں بہت تاثیر بہت زیادہ اثر رکھنے والی اور بہت زیادہ انسان کی زندگی میں معصر جو ہے نا وہ چیز ہے اس لیے امام نے فرمایا کثرت صدقہ خدا کے رضا اور خوشنودی کا سبب ہے ایک اور روایت میں مولانا نے فرمایا تین چیزیں جو ہے وہ بزرگ ہستیوں کی زندگی ہے بزرگ ہستیاں جو ہے وہ تین چیزوں کو اہمیت دیتی ہے اور ان کی زندگی کے عمل ہے یعنی تین چیزیں عمل ابرار ہے بزرگ ہستیوں کے اعمال ہیں فرمایا صلاح من عمل ابرار تین چیزوں کو بزرگ ہستیوں نے ابرار میں اہمیت دی ہے اور اپنی زندگی میں ان تین چیزوں کو بجا لایا ہے سب سے پہلی چیز فرمایا من عمل البرار یکامت الفرائزی بزرگ ہستیوں کی اعمال میں سے ان کے کردار میں سے فرائض کو بجا لانا ہے واجبات کو انجام دینا ہے دوسری چیز وہ اجتناب المحارم گناہوں سے حرام چیزوں سے اجتناب کرنا اور بچنا یہ ابرار کی علامت ہے یعنی بزرگ جو ہستیاں ہیں ان کی زندگی میں لغزشیں نہیں ہیں گناہ نہیں ہیں خطا نہیں ہے ہر قسم کی گناہ سے نافرمانی سے وہ اجتناب کرتے ہیں تیسری چیز جو عمل ابرار میں داخل ہے وہ احتراثمنل غفلتی فدین غفلت سے اجتناب کرنا یعنی جتنی بھی بلائیں ہیں وہ غفلت کا نتیجہ ہے جتنے بھی گناہ ہیں وہ غفلت کا نتیجہ ہے بزرگ ہستیاں جو ہے نا وہ ہوشیار رہتی ہے اور غفلت سے اپنے آپ کو جو ہے نا وہ بچاتے ہیں ایک اور روایت بس آپ کی زحمتوں کو تمام حضرت جواد العیمہ نے انتظار امام زمانہ کو شیوں کی بزرگ ترین اعمال قرار دیا ہے مولانا فرمایا افضل اعمال شیعاتنا انتظار الفرج ہمارے شیوں کی بہترین اور افضل ترین اعمال میں سے ہے حضرت صاحب الاسر و زمان کی فرج کا انتظار کرنا ان کی ظہور کا انتظار کرنا ان کے لیے جو ہے نا وہ دعا کرنا یہ شیوں کے اعمال میں سے افضل اعمال میں سے ہے آخری روایت حضرت امام رضا نے اپنے پدر بزرگوار سامن الحجت غریب خراسان امام رضا کی زیارت کی بڑی فضیلت بیان کی ہے بہت زیادہ تاکید کی ہے اسی طریقے سے حضرت کریمہ اہلب شفیہ روز جزا جناب معصومہ کی زیارت کی بھی بڑی فضیلت اور بہت زیادہ تاکید کی ہے امام رضا کی زیارت کی فضیلت بیان کرتے ہوئے مولانا فرمایا زار قبر ابی بطوس غفر اللہ لہو ما تقدم من بھی و تاخر کوئی شخص میرے پدر بزرگوار کی زیارت کرے توس میں جا کر خراسان میں جا کر اللہ اس کی ساری گناہوں کو بخش دیتا ہے جو گناہ اس سے ہوئے ہیں میرے پدر بزرگوار کی تفیل اس کے گزشتہ گناہ اور آئندہ گناہوں کو خدا بخش دیتا ہے اسی طریقے سے حضرت م... آ... ل... معصومہ کی زیارت کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا زار قبر امتی بقم فلہ الجنہ وہ شخص جو میری ففی حضرت معصومہ کی قبر کی زیارت کرے قم جا کر اس کے لیے جنت ہے وہ جنتی انسان ہے اس کے لیے جنت کی بشارت ہے ازادارو آج کی جو شب ہے وہ شب شہادت جواد العمہ ہے جوانی کی عمر میں دنیا سے جانا اور شہادت کا پانا اور شہید ہو جانا یقیناً ایک انتہائی عظیم مصیبت ہے صرف جوانی کی عمر نہیں بلکہ عالم غربت میں جواد العیمہ بغداد میں انتہائی مظلومانہ طریقے سے غریبانہ طریقے سے دنیا سے چلے گئے تاریخوں میں آیا ہے معتصم نے حضرت جواد العیمہ کو شہید کرنے کے لیے زہر بھیجا ام الفضل کے پاس اور اس ملعونہ نے اس زہر کو انگور میں ڈال کر حضرت جواد العیمہ کو دیا اور جب یہ زہر جواد العیمہ کے بدن شریف میں پہنچا تو مولا تڑپنے لگے اور بدن اطہر میں جب وہ زہر نفوس کر گیا تو حضرت جواد العیمہ تڑپتے رہے اور انتہائی کرپ اور شدت کی حالت میں حضرت امام جواد العیمہ انتہائی پریشانی کے حالت میں فریاد کرتے رہے اور اسی حالت میں تشنگی غالب ہوئی ہماری کتابوں میں موجود ہے حضرت جواد العیمہ ان ہستیوں میں سے ہے جو انتہائی تشنگی کے ساتھ اور بچپنے پچیس سال کی عمر میں دنیا سے چلے گئے جب امام تشنہ ہوئے اور تشنگی کا غلبہ ہوا تو امام نے فریاد کی کہ مجھے پانی پلا دو میرا جگر جل رہا ہے اس ملعونہ نے امام کی صدا کسی کو نہ پہنچے شور کرنا شروع کر دیا شور و غل کرنا شروع کر دیا اور امام تڑپتے رہے لیکن امام کی صدا کو کسی نے نہیں سنی اور کسی نے امام کی آواز پر لبیک نہیں کہی ازادار و جواد العیمہ کو دو عرص اپنے جد بزرگوار حسین امن علی سے ملے پہلا عرص یہ ہے امام پکارتے رہے مجھے پانی پلا دو میں تشنہ ہوں تشنگی کے حالت میں دنیا سے جا رہا ہوں تشنگی کی حالت میں دنیا سے جانا اور عالم غربت میں دنیا سے جانا یہ عرص جد, جد بزرگوار سے حضرت جواد العیمہ کو ملی ہے لیکن عزیزو تشنگی کے ساتھ دنیا سے جانے کے ساتھ ساتھ امام پر کوئی رونے والا نہیں ہے اور امام کی ازاداری کرنے کے لیے کوئی فریاد کرنے والا نہیں ہے ازادارو ہماری کتابوں میں موجود ہے حضرت جواد العیمہ تین مصیبتوں کو بہت یاد کرتے تھے اور بہت روتے تھے پہلی مصیبت یہ ہے کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی مصیبت کو یاد کر کے روتے تھے کتابوں میں موجود ہے امام رضا خود فرماتے ہیں کہ خانہ کعبہ کے قریب جواد العیمہ رو رہے تھے اور فریاد کر رہے تھے مولانا نے پوچھا میرے بیٹا کیوں رو رہے ہو اتنا گریہ کیوں کر رہے ہو جواد العیمہ نے فرمایا میری جدہ بزرگوار حضرت زہرا کے مصائب کو یاد کرتے ہوئے میں رو رہا ہوں میں ضرور ان لائنوں کا انتقام لوں گا اسی طریقے سے جواد العیمہ نے حضرت خامس آل عبا امام حسین کی مصیبت کو یاد کرتے ہوئے پوری زندگی جو ہے نا وہ روتے رہے ایک اور مصیبت جس پر جواد العیمہ نے بہت گریہ کیا ہے حضرت امام رضا نے خوراسان میں آنے سے پہلے اپنے عزیز و اقارب کو جمع کیا اپنے عیال کو جمع کیا حضرت جواد العیمہ کو بلایا اور سب کو بلا کے کہا میری ملاقات پھر نہیں ہوگی میں دوبارہ پلٹ کے نہیں آؤں گا میرے اوپر گریہ کرنا اور میرے اوپر ازاداری کرنا یہ سمجھ لینا زندگی کا آخری دن ہے دوبارہ میں پلٹ کے نہیں آ سکوں گا مجھ سے ملاقات نہیں ہوگی حضرت جواد العیمہ اسی دن کو یاد کر کے ہمیشہ روتے رہتے تھے ازادارو حضرت جواد العیمہ عالم غربت میں اور تشنگی کی حالت میں دنیا سے چلے گئے لیکن آخر میں امام کو غسل دیا گیا کفن دیا گیا اور حضرت جواد العیمہ کو بغداد میں دفنایا گیا ایک ایسی ہستی بھی ہے لا یوم یا کا کا ابا عبداللہ آپ کا جسم اتھر تین دن بلا غسل و کفن دشت کربلا میں پڑے رہے نہ حسین کو کوئی غسل دینے والا ہے نہ کوئی کفن دینے والا ہے نہ دفنانے والا ہے ازادہ رولوں نے اپنے آج ساتھ کو دفنا دیئے مگر حسین اور بہتر شہیدوں کے جنازے تین دن ہوئے کوئی دفنانے والا نہیں ہے کوئی غسل دینے والا نہیں ہے بنیاست کی عورتیں جب کربلا پہنچی تو دیکھتی ہے کہ بہت سارے اجسات جو پامال ہیں ان کے سر ان کے سر تن پہ نہیں ہے اور بدن پامال ہے ایک مرتبہ حیران رہ کے کہنے لگی پروردگار یہ کس کے بدن ہیں جو پامال ہے سر جسموں پہ سر نہیں ہے ازادارو آ کر اپنے مردوں سے کہا تم نے حسین کی مدد نہیں کی کم از کم عزیز زہرہ کے بدنوں کو دفنا دو بنی حاصل کے لوگ آئے حسین کے بدن کو دفنا دیا لعنت اللہ علی القوم الظالمین اللظین ظلم ظلموا ایام القلمقلیبون خدایہ پرودگار حضرت جواد العیمہ کی حرمت کا واسطہ ان کی مظلومیت کا واسطہ ان کے غربت کا واسطہ پرودگار ہمیں محمد و آل محمد کے معرفت عطا فرما خدا ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما خدا بندہ پرودگارہ پرودگار ان کے معارف کو ان کی تعلیمات کو ان کی معظمت اور فضائل کو ہمیں سمجھنے کی توفیق عنایت فرما امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے اصحاب اور انصاروں میں شامل فرما ربنا تقبل منا بجاہ محمد علیہ طیبین الطاہرین، اللہم صل علی محمد عل محمد وعجل الجم اللهم صل على محمد وال محمد اللهم صل على محمد وال محمد اللهم صل على محمد وال محمد اللهم صل على محمد وال محمد